कैसे पटाखे बज रहे हैं, ये कैसे मुसलमान हैं, या ये इंसान भी है कि नहीं है, इंसान है कि जानवर है। आज इंसानियत का दामन तार तार, इस्लाम का दामन तो अल्लाह ने सलामत रखा है, पर मुसलमान का दामन तो तार तार है। ये रोते क्यों नहीं? आज भी केसों की दुकानों पे गानों की थां है, आज भी नौजवानों की गाड़ियों में गानों की केसें चल रही हैं, आज भी घरों में गाने बज रहे हैं, और आज भी फिल्में चल रहे हैं, थिएटर चल रहे हैं, और नौजवान नाच रहे हैं, लड़कियां बेपर्द कर रही हैं। ये मर गई इंसानियत। मुर्दों को कोई क्या समझाए? सच का था उल्ला शाह बुखारी ने कहा था, लोगों मैंने 40 साल तुम्हें कुरान सुनाया, पर तुम इंसान हो ही नहीं, तुम तो पता नहीं क्या मखलूक हो। ये कुरान पत्थर सुनते तो मोम हो जाते, सर सुनती तो सबा हो जाती, मौजें सुनती तो थम जाती, दरिया सुनते तो उनकी मन में रवानी आ जाती, ये बात सुनते तो बरस जाते, ये बख्तियां सुनती तो बहार में बदल जाती। पर तुम पता नहीं क्या हो, तुम पता नहीं क्या हो। और आज तो इंसान और गिरा है। आज से 50-60 बरस पहले का मुसलमान और मुसलमान था, और आज 50 बरस के बाद का मुसलमान ये और मुसलमान है, ये और नौजवान है। नशा बुखारी के सामने तो बड़े अच्छे लोग थे, आज तो हम अपनी इंसानियत पर रोए। इस्लाम पे क्या रोना? कलीस तो रो कि हम इंसान भी है कि नहीं है, हमें इंसान भी कहा जाए कि ना कहा जाए। इंसान, इसके बाद है इंसान होना, इसके बाद है मुसलमान होना, इसके बाद है मोमिन होना, इसके बाद है मुत्तकी होना। मेरे भाइयों, ये दुनिया जगह सजा की जगह नहीं है। अल्लाह ताला ने एक दिन फैसले कर रखा है, जब उसका दस्ते गैब जाहिर होगा और वो मुजरिम को पड़ेगा, और मोमिन को इज्जत का ताज पहनाएगा। इस दुनिया में अल्लाह जल्ल जलालहू ने इसी तरह यहया अलैहिस्सलाम जैसा पाकीज़ा पैगंबर यहूदियों ने आरा सर पर रखा और चीर के 2 टुकड़े करके फेंक दिया। ज़करिया अलैहिस्सलाम जैसा, ज़करिया अलैहिस्सलाम कुरान ने सिर्फ 28 नबियों का नाम लिया है, उन 28 में ज़करिया भी हैं, और उनके पाक बेटे यहया भी हैं, जिनको दरबार में लिटाकर यहूद ने ज़बह कर दिया। बाप को आरे से 2 टुकड़े कर दिया, सर पे आरा रखा और यूं चीर के 2 टुकड़े करके फेंक दिया। उस निकलने लगी तो लगा, उस न करना, मेरे नाम पे कट रहे हो। अनकरीब फैसले का दिन आने वाला है, जहाँ ऐसे पाकीज़ा नबियों को चीर के फेंक दिया गया, ऐसे मासूम नबियों के गले काट दिए गए। वलीद इब्न अब्दुल मलिक ने जब दिमश्क में अपनी जामे मस्जिद की बुनियाद रखी, जो आज भी मौजूद है, जहाँ ईसा अलैहिस्सलाम उतरने वाले हैं, इस मस्जिद की खुदाई हो रही थी तो संदूक निकला, संदूक खोला गया तो उसमें हजरत यहया अलैहिस्सलाम का सर दफन हुआ पड़ा था। यहया के ऊपर तख्ती लगी हुई थी, न तख्ती के कुछ नक्श निगार मिटे थे, न यहया अलैहिस्सलाम के खून में कोई बंदिश हुई थी, न चेहरे की तरोताजगी में कोई फर्क आया था। यहाँ तो अल्लाह पाक ने नबियों के गले कटवा दिए, और यहूद जैसी मरदूद कौम को सल्तनतों में बिठा दिया। फिरौन जैसे मरदूद को अल्लाह ने हुकूमत की, और मासूम शीरखार बच्चों को माओं की गोद में ज़बह कर दिया गया। ये फिरौन आते रहेंगे, और ऐसे मजलूम के बच्चे भी ज़बह होते रहेंगे, और अल्लाह न भूलता है। मा कान रब्बुका नसिया, अल्लाह भूलने वाला नहीं है। वला तहसबन्न अल्लाह गाफिला, शुक्र है हमारा अल्लाह गाफिल नहीं है। ला यदिल्लु रब्बी वला यंसा, अल्लाह का शुक्र हुआ कि न वो फैसले गलत करता है, न वो भूल भटकता है। वमा हुम बिमुअजिजीन मा कान अल्लाहु लियुअजिज़हु मिन शै, और ये अल्लाह का एहसान है कि वो आजिज नहीं। हमने उस अल्लाह के सामने सर झुकाया है जो आजिज नहीं, जो कमजोर नहीं, जो ज़ईफ नहीं, जो मोहताज नहीं, जो मिस्कीन और कमजोर को देखता है, अपनी हिकमत अमली के साथ अपने इंतकाम को मुअख्खर करता है, जो मजलूम की आह को सुनता है फिर भी अपने लश्करों को रोक के रखता है, जो जालिम को दंदनाते देखता है
پھر بھی اپنے آپ کو پیچھے رکھتا ہے، اپنے لشکروں کو پیچھے رکھتا ہے۔ بنی اسرائیل کی سنو، صرف ہمارا ہی گیلا نہیں ہے، بنی اسرائیل بھی موسیٰ علیہ السلام سے کہہ اٹھے تھے، اوذینا من قبل ان تاتینا ومن بعد ما جئتنا۔ اے موسیٰ علیہ السلام، تیرے آنے کا ہمیں کیا فائدہ ہوا؟ تیرے آنے سے پہلے بھی ہمارے بچے ذبح ہو رہے تھے، تیرے آنے کے بعد بھی ہمارے بچے ذبح ہو رہے ہیں، کہاں ہے اللہ؟ حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب، ألا إن نصر الله قريب۔ تو اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ جنت میں جو تمہیں پہنچانا ہے تو کیا مفت میں پہنچا دوں؟ یہ دنیا تھوڑی ہے کہ نقل مار کے تمہارا امتحان پاس ہو جائے، یہ دنیا تھوڑی ہے کہ پیسے دے کے پاس ہو جاؤ، یہ دنیا تھوڑی ہے کہ دھوکہ دے کے نمبر لے جاؤ۔ یہ میں تمہارا سچا رب ہوں، میں تو سچوں کو پرکھنا ہے۔ اگر میں نے تمہیں جنت میں پہنچانا ہے تو امتحان بھی تو لینا ہے۔ تم سے پہلوں کا بھی میں نے امتحان لیا اور ان پر بھی زلزلے آئے، وہ بھی پکار اٹھے، یا اللہ کہاں ہے تو، یا اللہ کہاں ہے تو، یا اللہ کہاں ہے تو۔ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ، بلکہ بعض یہاں تک اب پکار اٹھے کیا اللہ ہے بھی صحیح کہ نہیں، یہ یہاں تک پکارے ہیں۔ قرآن گواہی دے رہا ہے وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ، ہے بھی صحیح کہ نہیں، ہے اپنی طاقت کے ساتھ رکا ہوا ہے، اپنی حکمت کے ساتھ موجود ہے، اپنی طاقت کے ساتھ پکڑا نہیں، اپنی حکمت کے ساتھ انصاف کرے گا، اپنے علم کے ساتھ۔ فریق فی الجنۃ و فریق فی السعیر، ایک دن آنے والا ہے جب لگے گا اب الگ ہو جاؤ، اب الگ ہو جاؤ۔ ہے کلیجہ چبایا جا رہا ہو، آنکھیں نکالی جا رہی ہو، کان کاٹے جا رہے ہو، ناک کاٹا جا رہا ہو، اور اللہ یہ سب کچھ دیکھ رہا ہو۔ بجلیاں کیوں نہ کڑتی، آسمان کیوں نہ ٹوٹا، زمین کیوں نہ تھر تھرائی، نہیں، یہ امتحان ہے، یہ امتحان ہے۔ ہمیں اطمینان ہے، ہم تو فیصلہ باد کے نہیں ہیں، ہم تو پاکستان کے نہیں ہیں، پاکستان ہم پاکستانی نہیں ہیں، ہم مسلمان ہیں، مسلمان، ہم ملک کے غلام نہیں ہیں، ہم دھرتی کے غلام نہیں ہیں، ہم ملک و مال کے غلام نہیں ہیں، ہمیں جس نے پیدا کیا ہے ہم اس کے غلام ہیں، ہمیں جس نے کلمہ پہنچایا ہم اس کے غلام ہیں، جس نے پیڑ پہ پتھر باندھے اور اپنی امت کے لیے دعائیں کرتا چلا گیا ہم اس کے غلام ہیں، جس نے اپنے بچے قربانی کے لیے پیش کر دیے۔ حسین کی شہادت کے بعد امت کو تسلی پکڑنی چاہیے کہ ہاں ہماری اولادیں بھی ذبح ہو سکتی ہیں۔ حسین کے بچوں کے گلوں میں تیر پار ہونے کے بعد امت کو تسلی پکڑنی چاہیے ہماری اولادوں کے گلے بھی کاٹے جا سکتے ہیں، اور ان پاکیزہ بیٹیوں کے دوپٹے تار تار ہونے کے بعد زینب جیسی مقدس طاہر پوتر پاکیزہ خاتون کے جسم کا لباس تار تار ہونے کے بعد ہمیں کوئی گرا نہیں ہے اگر ہماری بیٹیوں پر جنازہ پڑھنے والا کوئی نہ ہو، ہمارے بچوں کو دفن کرنے والا کوئی نہ ہو، ہمیں کوئی گلا نہیں، ہم راضی ہیں، ہم مسفر ہیں، کہیں صحرا دیکھیں گے، کہیں سایہ دیکھیں گے، کہیں سبزہ دیکھیں گے، ہماری یہ منزل نہیں ہے۔ رغباً الی اللہ من غیر ذات الا التقى وعمل المعاد، ہم اللہ کی طرف جا رہے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، دنیا ہماری منزل نہیں، جن کی منزل دنیا ہے انہیں پاکستان مبارک ہو، جن کی منزل دنیا ہے انہیں حکومت مبارک ہو، جن کی منزل دنیا ہے انہیں مال و متاع مبارک ہو، انہیں کلب مبارک ہو، انہیں شرابیں مبارک ہو، انہیں گانے بجانے مبارک ہو، انہیں ناچنا کودنا مبارک ہو، اور جن کی منزل آخرت ہے وہ صبر کرو، انتظار کرو، ایک دن اللہ نے اس لیے رکھا ہے، ہم راضی ہیں، مسافر ہیں، یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے،
ملے خاک میں ہے نشاں کیسے کیسے، مٹے نامیوں کے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر سپاتی بہارا، خریدنے کی کیا کیا نہ حسرت سدھارا، پڑا رہ گیا سب یہی تھا تو سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، ہمیں پتا ہے ہم نے ویسے بھی مر جانا ہے۔